توی یکی میتونم بس جلدی کر سوچو مہمان آیا بابو انا سادو سارا اے شبیر آ ہا کیمرہ لگے رکھے ہو کتے نے پتہ نہیں ہاں ایویں کیڑی تیری بنان اے یاد بابو ہاں جی خیریت ٹھیک ہو اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بارك وسلم يا الله ثاني وانا ما يا الله مني وانا ما
یا اللہ اپنی برکت کا خیر نصیب فرما، یا اللہ تسمی شرور کے ساری حفاظت فرما، یا اللہ مجھے صاف فرما، یا اللہ اس خانے بند کو نصیب فرما، یا اللہ اس جوڑے آپس اتحاد اتفاق دار محبت کے لیے توفیق نصیب فرما، یا اللہ ہر مسلمان آپ اور آپ کی خوشی نصیب فرما، یا اللہ دنیا میں خوشی بھی نصیب فرما، یا اللہ آخرت میں خوشی بھی نصیب فرما، یا اللہ خاتمہ میں خیر و ایمان نصیب فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله. کرسی ادھر مانا ادھر ہاں جی دل لے آؤ بس ہوں روکو اتنے تو یار رڑی آسنے سے پابندی پیغام What?
ہاں جی السلام علیکم چلے کی علی بس گل نہیں ہے تو بس نہیں لیکن ٹھیک ہو گیا السلام علیکم جی خیریت ہے انشاءاللہ موسم ٹھیک ہو گیا ہوں السلام علیکم جی ٹھیک ہے سیف سامنے آخو جی جان بندہ ہار بلا لیا میں پٹا ہو گیا ملک صاحب السلام علیکم خان مہربانی السلام علیکم لالا ابو عدنان نہیں ہوں ٹھیک ہوں ہٹا نہیں پیتے تو بعد ٹھیک ہو جائے السلام علیکم آنے والے نال پھل رہے دو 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 جی السلام علیکم نہیں آنے پلیٹ ہے تو راونے بالکل حیران کے
تیرے تو نہیں مانتا ہوں نہیں ہوں الله السلام عليكم السلام عليكم يا لڑکی نشان حمزہ ترانا کیتھ کڈا اندر سٹینڈ بھائی لو ہے سارا راجو پر کیا السلام عليكم
اس کے بعد ہی شادی ہے
ایڈیشن بند ہوگا ایڈیشن بند ہوگا ناچے ٹھیک ہے دیسی ہزار آپ تو بارات ہلتا جی آیا تھا اور پتہ چلے گا کدے جہاز نہ نہیں ہونے انہیں رات میں بھر کے نہ وہ لازمی کٹتا ہے اٹھو میاں کو Now,
باہر کھلے لگو
آج پہ گاڑی ہی آئی نگر بوتو کی کرنے ہو ہمارا پارک ہے نا نہیں ہلا سامنے تار لگی پی ہے نا تالے ویگ بٹن لگا پہ چھ ٹھیک ہو یہ ہوتا لینا ہے ائی سر آ تسی کہ نو اپ لوڑ میں جا کر ہیلو
چاول بھی چاہ کے آؤ چاول پینا رام چاہتے بیٹھا گیا ایک السلام علیکم ماشاء اللہ ماشاء اللہ ہاں راہل بھائی دکان تو کوئی نہیں ہے, تالا لگا ہوا ہے. ماسو جی خیری آؤ, پھر اس کو فون کرو.
أنا ठीक है।
خبر آتا پہنچی ہم کس سے ہیں بات نہیں کر رہے سارا سارا پتہ ہے سارے جج میں بھی ہوں گا بالکل لگو یار کوئی شہ بھی نہیں آیا حالی ہاتھ آ گیا یہ تو گل سن تو میری کوری ہے نا سیفی رحمان نہیں رہتے السلام علیکم سرکار سرکار لالا ہاں وہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک شوق ہی لگتا ہے کوئی نہیں محنت نہیں اس نے دس دور موٹر سائیکل نہیں لے لے میں جو سر جا ہاں
اس بندے میں نہیں چھوڑنا آؤ جی اجاز خیر ہے اجاز ٹھیک میرا خیال جو تسی بغام ہو گئے شکل نہیں ہے نہیں میں صرف رحمان نال بنا بھائی سامنے ایک سو جی دیکھ کے بتایا ਆ ਗਿਆ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਰ ਕਿਤੇ
ਹੋਏਗਾ ਬੀਤੀ ਦਾ ਸਹੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਆਪਦੇ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਵੀ ਕਿ ਕਦੇ ਪੰਗਾ ਨਾ ਕਰਨੇ ਨਾ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਭਰਿਆ ਪਰ ਇਹ ਨਾ ਜਲਦੀ ਭਰਦਾ ਚਾਹ ਕੇ ਦਾਵਾ ਸਾਇਆ ਨਹੀਂ ਭਰਦਾ ਮੈਨਾ ਅੱਛਾ ਭਾਈ ਤਸਵੀਰ ਚਾਹ ਕੇ ਬਾਹਰ ਤੈਨੂੰ ਕੜਾ ਰੱਖ ਦੇ ਹੋਰ ਗਾਣੇ ਬਸ
کبھی کھانا خوش لے گا یار میرے السلام علیکم کاشف بھائی ایک تصویر بناؤں گی سامنے رکھو ایک منٹ ٹھیک ہے میرا اللہ بیمار ہے بیمار ہیں سارے خدا چلو چلو تو چلو نیل دہڑی یاد نہیں تو چھوڑ کے آئے موٹر جناب جناب ایک منٹ ادھر ہاں
السلام علیکم وغیرہ ٹھیک ہے یار کل یار پہلے ہم یار دلاوے بیٹھ لیے یار بھائی تصویر پڑھاؤ میں آنا حالی بارا تھا سان کرتے ہوئے سجو ٹھیک ہو پلوار کو صحیح نہ اس پلوار شادی میں پہلے بدلا ہوگا جی وہ پہلی پہ سمجھوتا کر لے ویسے چسا جو ٹھیک ہو بس مجھے جیو
आराम नल आराम नल की नहीं है शंकर भाई तुझे अलग तुझे आके मिला आवाज अली शाह इधर आ जाओ एक मिनट थी नंबर सात प्लीज एक बना ले अली शाह हो जा भाई शाह पीछे हो जा तू अच्छा ठीक है सर थोड़ा इधर ये लास्ट वो तो रहा ना तू थोड़ा सेफ आगे वाकर थोड़ा जा बस नहीं अभी किसी के बहुत कुछ ऐसा मत ये एयरपोर्ट पे कहते हैं कि बहुत कुछ दूसरी नहीं है एक मिनट पूरे जाने ना ना मैं डेन तो साइड पूरे जाने पास आओ शफीक उस्ताद जी सर रेडी
ਭਜਨ ਤਲੇ ਕਰਨ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਮੇਰੇ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਉਸ ਤੱਕ ਲਾ ਗਿਆ ਜੀ ਇਸ ਬੰਦੇ ਆਣੋ ਜੀ ਫਿਲਮਾਂ ਜਸਵੀਰ ਸਿੰਘ ਅੱਜ ਖਿਦਮਤ ਕਰਤੀ ਨਾ ਸਾਰੇ ਆਏ ਕੱਪੜੇ ਪਤਾ ਹੀ ਕਿਉਂ ਆਉਂਦਾ ਜਲਦੀ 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 ਆਏ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ਾਹੋਰੀ ਆ ਗਏ ਚੱਲੀ ਵੀ ਗਏ ਉਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਵੀ ਬੜਾ ਡਰ ਲੱਗਦੇ ਆ ਚਾਚਾ ਲਿਫਾ ਫਟੇਟਾ ਹੀ ਸੇਫ ਕੱਲ੍ਹ ਇਹ ਵੀ ਵਿਆਹ ਜਿੰਨੇ ਕਦੇ ਆਉਣਾ ਗਿਆ ਠੀਕ ਹੈ
بھائی سیف سامنے سیف آپ تھوڑا سیدھے ہوں آرام وہ کمی نہ ہوتی ہے السلام ویڈیو کس طرح بنتی ہے بن جا سکتی زیادہ اکھا کھول ذرا تو پیچھے چلو ویک سنا دس چلو باہر سیف چاہ پچھو آ چاہ
السلام عليكم السلام ها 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 ها
Thank you.
جمال بولی مکا یار میں جو نہیں سیدھا پیسے تو اوکے پیسے ہوٹل چاہیے تو ویسے سیف سیدھا اوکے پیسے یار سیدھا اوکے پیسے تھوڑا سا ادھر باپ کو چیک کر بات سن جی سر جی سر ریڈی اوئے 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 سائیڈ پہ تھا اوئے شاید بھائی آنا پہ ہاں بھائی شاید اوپر مکاس اتوں چونا کیمرے نے واتا دا ڈالیا پڑھایا نا چلیا فوٹو والے پاس ویکس والا ایک منٹ پہ چوپ آئی ایک منٹ پہ سامنے ویکو عدنان سامنے ویک سامنے پچھے سامنے ایک پارٹی مہمان اللہ جانتا ہے آخری فوٹو نے سارے ویکل ہاتھ کھلے کر دیتا سی کتنا تھوڑا ہاتھ کھلا کرتا تھوڑا جہا جان بھی اچھا جی پیچھے تھوڑا جا ساؤنڈ